بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے؟ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں محمد افضل، آج میں آپ کو راول ڈیم کی سیر کرواتا ہوں۔ یہاں جانا بہت مشکل ہے لیکن یہ حقیقت ہے، تو اس کے آگے میں بول نہیں سکتا، تو آپ خاموشی سے دیکھتے جائیں راول ڈیم۔ یہ اسپیل وے ہے، یہ ایوب خان کے دور میں بنا تھا۔ یہ راستہ بند پڑا ہے، ادھر ہر بندہ نہیں آ سکتا ہے۔ یہ بہت اچھی پلیسمنٹ تھی، میں نے 2004 میں یہ دیکھی تھی، اس کے بعد ابھی میں آیا ہوں یہاں پہ۔ اور بڑا ویو ہے، بڑا اچھا نظام ہے، بڑا اچھا انتظام کیا گیا، اور یہ پنڈی اسلام آباد کے لیے بڑا ایک اثاثہ تھا۔ یہ راول ڈیم ہے سر، چلیے چلیے بس، چلیے سر، چلیے۔